अस्सलामुअलैकुम मेरे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है? खुश हैं दोस्तों? 15 रोज़े मुकम्मल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। और अब जो है वो गिनती जो है ना वो नीचे की तरफ आएगी और इंशाल्लाह ताला कोरोना की गिनती भी नीचे आएगी। तो इंशाल्लाह ईद के बाद अच्छे हालात पाकिस्तान देखेगा। दोस्तों, इस वक्त मैं आपके सामने बात करने लगा हूँ ARY चैनल के हवाले से। और वो जो उनका एक फ़िलासफ़र है, मिनी फ़िलासफ़र, एक तो मानी फ़िलासफ़र है ना, ये मिनी फ़िलासफ़र है साबर शाकर। इन दोनों के हवाले से आपको मैं तो पहले ARY की आपको गैर संजीदा बात बाद में करता हूँ। पहले मैं आपको साबर शाकर की बातें बता दूँ। साबर शाकर ने कुछ दिनों पहले कहा था कि जनाब पाकिस्तान ने कोरोना के 60 लाख टेस्ट कर लिए हैं, और वो वीडियो बड़ी वायरल हुई थी और उसकी कोई तरदीद भी नहीं हुई, और उसका वो जो बोंगा तबसरा है वो सारा चलता रहा। अब 2 दिन पहले साबर शाकर ने फिर नशे की हालत में मुझे लगता है कि ये कह दिया है कि जनाब ये मार्च से लेके दिसंबर तक ये कोरोना के जो दिन हैं इसमें कोई और काम नहीं होगा। पाकिस्तान की आबादी में 12 करोड़ लोगों का इजाफा होगा, नए बच्चे पैदा होंगे 12 करोड़। यानी कि उसका ये घटिया वो ज़हन था कि जी, और उसने कह दिया कि जी क्योंकि लॉकडाउन में लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो वो बच्चे ही पैदा कर रहे हैं। जैसे पिछले दिनों फिरदौस आशिक अमान ने भी एक औरत का मजाक उड़ाया था जिसने कहा था मेरे 8 बच्चे हैं, तो उसको जनाब फिरदौस आशिक अमान ने कहा था कि तेरा खामद और कोई काम नहीं करता। तो ये इस तरह की भोंगियाँ मारते हैं और मैं हैरान हूँ कि लोग इस तरह इनको किस तरह पजीराई मिलती है। अब साबर शाकर के आप यूट्यूब पे या उसके चैनल पे ये तबसरे सुन के देख लें कि उसके किस तरह बोंगे तबसरे होते हैं, और नाजायज़ तरीके से वो हुकूमत को जो है वो डिफेंड कर रहा होता है। और उसके अपने तबसरे भी, जैसे ये मैंने आपको सुनाया कि 12 करोड़ आवाम बच्चे जी पैदा हो रहे हैं इन 6-7 महीनों में। ठीक है, ये उसने उल्टा मजाक उड़ाया है, कौम का मजाक उड़ाया है कि हमारी कौम का और कोई काम नहीं है और यही काम कर रही है, जैसे फिरदौस आशिक अवान ने उड़ाया था। अब 2 दिन से देख लें कि ARY वाले पीपल्स पार्टी के पीछे लग गए हैं, सईद गनी के पीछे लग गए हैं कि जनाब वो ऐसा है और वो ऐसा है, और वो सारा चैनल उसके पीछे लगा हुआ है। भाई, चैनल का क्या काम है कि वो सियासी वो खबरें दे? उसका काम है खबरें देना। उसका क्या काम है कि वो पार्टी बन जाए और उसके ऊपर वो इकरारुल हसन जो तफ्तीशी टीम का एक सरबराह बना होता है सरेआम वाला, वो चैलेंज कर रहे हैं जनाब सईद गनी को कि तुम्हारे स्कूलों में गधे बंधे हुए हैं और 2-2 फुट पानी स्कूलों में खड़ा है और ये वो। और 3 दिन पहले वो उसकी तारीफ़ कर रहा था कि जी सईद गनी में जो अपने हलके में काम कर रहा है और पीपल्स पार्टी जो काम कर रही है वो काबिल तहसीन है। अब एक बयान उन्होंने क्या दे दिया है सईद गनी ने कि उसके ख़िलाफ़ शुरू हो गए हैं और दीवारों पे वो लिखा हुआ दिखा रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी जो है ARY के ख़िलाफ़ बोल रही है। ये सब झूठ है। ये मीडिया को इस तरह नहीं होना चाहिए। और उस पे सोने पे सुहागा ये कि हमारा शेख रशीद उर्फ डैश डैश ने भी बयान दिया है कि हम जी ARY के साथ हैं। ओ मेरे खुदाया, ये देखें, ये कोई बयान देने वाला है? यार, ये बयान शेख रशीद के देने वाला है कि हम ARY के साथ हैं। अभी वो चला रहे थे टीवी पे, मैं तो उसकी सोच पे हैरान हो गया हूँ कि शेख रशीद के हैरान क्या, पहले हैरान था, परेशान हो गया हूँ। हैरान तो मैं पहले ही था कि ये किस तरह कहता है कि जी कि मैं 8 दफ़ा वज़ीर बना हूँ, और किस तरह हर हुकूमत में आ जाता है और अपने आप को कहता है कि मैं फ़लाना GHQ का बंदा हूँ और ये है वो है। तो इस तरह ये बजाय ये कि ये मिनिस्टर है, ये अगर कोई छोटी मोटी गलतफहमी या लड़ाई हुई है तो उसको ख़त्म करवाए। ये कह रहे जी कि मैं ARY के साथ हूँ। ये काबिल मुज़म्मत बयान है शेख रशीद साहब का। इतनी दुश्मनी पीपल्स पार्टी से। भाई, पीपल्स पार्टी में चाहे कोई और काम किया हो या ना किया हो, पूरे पाकिस्तान के अवाम जानते हैं कि कोरोना के हवाले से वो बड़े अच्छे अंदाज से स्टेप उठा रहे हैं। और मुराद अली शाह, मैं कह रहा हूँ चाहे उसने बाकी काम किए हैं या नहीं किए,
لیکن کرونا کے حوالے سے وہ بڑے سنجیدہ کام کر رہا ہے اور سنجیدہ اقدام اٹھا رہا ہے، جس کی عمران خان جو ہے نا وہ ہمیشہ اس کے ساتھ لڑائی کر رہا ہوتا ہے۔ میں تو مراد سعید صاحب کو سلام اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ وہ ایک کرونا سے لڑ رہا ہے، دوسرا عمران خان سے لڑ رہا ہے، کیونکہ کرونا کے حوالے سے جتنے بھی سٹیپ پیپلز پارٹی نے یا مراد سعید نے اپنے حلقے میں اٹھائے ہیں، اس کو عمران خان نے اس کی مخالفت کی ہے۔ ایک ٹیلی فون تک نہیں کیا، یہ اس کو کس نے وزیر اعظم بنا دیا ہے کہ جناب شہباز اور یہ وہ الٹا اس کے کیڑے نکال رہے ہیں اور اس میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں۔ تو اس طرح کا وزیر اعظم کو اس طرح کا ایٹیچیوڈ نہیں ہونا چاہیے۔ اور شیخ رشید کا یہ بیان اور پھر وہ اقرار الحسن کا، جی میں سعید غنی کو چیلنج کرتا ہوں کہ وہ میرے حلقے میں میرے ساتھ آئیں، وہاں گدھے بندھے ہوئے ہیں، پانی کھڑا ہے، اور یہ اس طرح کی باتیں کرنا، یہ چینل کو زیب دیتا ہے چینل کو۔ بھائی تم خبریں دو، جیسی بھی دو، لیکن پورا چینل اس وقت آپ ARY دیکھ لیں، پورا چینل جو ہے سعید غنی اور پیپلز پارٹی کے خلاف لگا ہوا ہے۔ اور اس کے اوپر یہ جو ہمارے ڈیش والے وزیر ہیں شیخ رشید صاحب، وہ ان کی سپورٹ میں نکل آئیں کہ ہم جی ARY کے ساتھ ہیں۔ اور بھائی ARY کوئی پولیٹیکل پارٹی ہے؟ یہ سارا یہ کیوں اس طرح کے ڈرامے یہ کرنا چاہ رہے ہیں؟ اصل حقائق سے توجہ ہٹانے کے لیے، لوگوں کے مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے، یہ شیخ رشید تو خاص طور پہ آتا ہی پریس کانفرنس کرنے کے لیے کہ کوئی نہ کوئی فسادی کام کر کے جائے۔ یہ فسادی کام کرتا ہے۔ نواز شریف جی اندر جا رہے ہیں، شہباز شریف اندر جا رہا ہے، یہ نیب ٹارزن بن رہی ہے۔ آپ کے بھی اثاثوں کا حساب لگایا جائے نا کہ جو آپ نے ادھر پنڈی میں بنایا ہوا ہے، آپ نے جو فارم ہاؤس بنایا ہوا ہے، اس کا حساب لگائیں شیخ رشید صاحب، تو آپ کے بھی جو ہے نا نیب آپ کے لیے بھی ٹارزن بن جائے گا۔ لیکن افسوس ہے نیب کے اوپر بھی کہ وہ یک طرفہ کارروائی کر رہی ہے، اور وہ نوٹس شریف فیملی کو اور پیپلز پارٹی کو دے رہی ہے، اور حکومتی لوگ اور یہ سارے لوگ جو ہے وہ نیب کو استعمال کر رہے ہیں، اور نیب استعمال ہو رہی ہے۔ نیب کے جو چیئرمین ہیں نا جسٹس جاوید اقبال صاحب، ان کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے۔ کل کو انہوں نے ریٹائر ہونا ہے، ان کی عہدے کی میعاد ختم ہونے والی ہے، تو یہ کل کو قوم کو کیا ثاقب نثار کی طرح منہ چھپاتے پھریں گے؟ جیسے ثاقب نثار منہ چھپاتا ہے نا قوم سے، وکیلوں سے، ہمارے کسی ہائی کورٹ بار روم میں آ کے دیکھے اس کو سارے وکیل ہی کس طرح اس کا استقبال کرتے ہیں۔ تو اسی طرح جاوید اقبال صاحب، آپ کا بھی مجھے یہی لگ رہا ہے کہ آپ جب ریٹائر ہوں گے نا تو آپ کا بھی اسی طریقے سے استقبال کیا جائے گا۔ تو آپ خدا را اللہ کو اگر جان دینی ہے تو غیر جانبدار رہیں، سب کا احتساب کریں، عمران خان کا بھی احتساب کریں، پرویز خٹک کا بھی کریں، فردوس عاشق عوان کا بھی کریں، اور اپوزیشن کا تو آپ کر ہی رہے ہیں۔ تو لہٰذا میں یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ ARY جو ہے وہ پارٹی نہ بنے، وہ اپنا کام کرے، خبریں دے، جس کے مرضی خلاف دے خبریں دے، لیکن اس طرح اقرار الحسن کا بیان اور ARY کے سارے چینل اور یہ صابر شاکر کے بیانات، بونگے بیانات، یہ بیانات دے کے اپنے قد کو اور بڑا کرنا چاہتے ہیں یہ ٹھیک ہے۔ ARY تو پہلے بھی آپ کو پتہ ہے کہ جیو کے ساتھ اس نے لڑائی کی تھی، وہ لڑائی میں ہی چاہتا ہے کہ میں اپنا جو ہے نا وہ معیار برقرار رکھوں لڑائی والا، تو یہ چیز ٹھیک نہیں ہے۔ یہ ARY والوں کو بھی ہم کہتے ہیں کہ وہ پارٹی نہ بنے، وہ کوئی PTI نہیں ہے، وہ ARY ہے، تو ARY نیوز چینل ہی بنے، PTI کا چینل نہ بنے پورا PTI کا۔ اور صابر شاکر کے تو جناب میں اب کیا کہوں کہ میں تو اس کو شاید اس کے اوپر تبصرہ کرنا ہی نہیں چاہ رہا تھا، لیکن اس نے جو بونگی باتیں کی ہیں وہ قابل مذمت ہیں، 12 کروڑ والی، 60 لاکھ کے ٹیسٹوں والی، اور یہ ساری چیزیں غلط ہیں۔ اور شیخ رشید کو تو آلویز ہی غلط بیان ہوتا ہے نا، اس کی تو مذمت تو اس کے لیے چھوٹی چیز ہے کہ شیخ رشید صاحب کی مذمت کی جائے۔ آپ وہ دیکھ لیں کہ وہ کس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بجائے یہ کہ قوم کو یکجہتی کا اظہار کرنا چاہیے، اور مراد سعید کو کہہ رہا ہوں، کس بندے کا نام میرے ذہن میں آ گیا، مراد علی شاہ،
مراد علی شاہ صاحب نے جو کرونا کے خلاف لڑ رہے ہیں اور امرونا کے خلاف لڑ رہے ہیں نا، کرونا اور امرونا دونوں کے خلاف لڑنے پر ہم اس کو سلام پیش کرتے ہیں۔ چینل سبسکرائب کرنے کا شکریہ۔